بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس. السلام علیکم ویورس, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے, خوش ہوں گے اور ٹک ٹاک ہوں گے. تو فرینڈز, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھے, ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں, ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کریں. تو فرینڈز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل. آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر ہماری آج کی ویڈیو میں بہت ہی خوبصورت سی, منفی سی, اسٹائلی سی ڈریسز دکھائی جا رہی ہیں. تو فرینڈز, آپ لوگوں کو یہ ڈریسز, یہ آئیڈیا, یہ ویڈیو اور یہ کلیکشن کیسی لگی کامنٹس کے ذریعے ضرور بتائیے گا. اور مزید کس ٹائپ کے آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں, ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں, کلیکشنز دیکھنا چاہتے ہیں, آپ ہمیں بتا سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ آپ لوگوں کو اسی ٹائپ کی ویڈیوز, آئیڈیاز اور کلیکشنز دکھائیں گے. جس ٹائپ کی ویڈیوز, کلیکشنز اور آئیڈیاز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو, آپ لوگ دیکھنا چاہیں, تو فرینڈز لائک, کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا, تاکہ فیوچر میں آنے والی ہماری نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملے اور آپ ہماری